मासूम का उर्दू सबक अगर मैं ना हूँ तो। सबक की पढ़ाई मुकम्मल करने के बाद इसकी मुकम्मल मश्क लिखना सीखेंगे और वर्कशीट पर इसकी प्रैक्टिस करेंगे। तो आइए सबक की पढ़ाई शुरू करते हैं। तलफ़्फ़ुज़ सीखें। अज़ीज़, जदीद, खिदमत, दरकार, पोशीदा, मुतासर, दिल दादा। मैं कौन हूँ? क्या छोटे क्या बड़े, सभी मेरे दिल दादा हैं। मैं लोगों को इतना अजीज़ हूँ कि वो मुझे जेब में लिए फिरते हैं। मैं दूर बैठे लोगों के दरमियान राब्ते का ज़रिया भी हूँ। आप यकीनन पहचान गए होंगे। जी हाँ, आप बिल्कुल ठीक समझे। मैं हूँ मोबाइल फ़ोन। लो, आज मैं आपको अपनी कहानी सुनाता हूँ। मुझे मार्टिन कूपर ने ईजाद किया और मैं टेलीफोन की जदीद शक्ल हूँ। शुरू में जो टेलीफोन बनाए गए वो तारों के ज़रिए से आपस में जुड़े होते थे और उन्हें एक जगह से दूसरी जगह साथ नहीं ले जाया सकता था। आखिर वो वक्त भी आया जब साइंसदान अपनी कोशिश में कामयाब हुए और लोगों के हाथों में तारों के बगैर फ़ोन आ गया। इसका नाम उन्होंने मोबाइल फ़ोन रखा और तब से मैं लोगों की खिदमत में पेश हूँ। मैं हल्का फुल्का हूँ और आप जहाँ चाहें मुझे अपने साथ ले जा सकते हैं। तालिब इल्मों को होमवर्क करने के लिए जिस मज़मून के बारे में मालूमात दरकार हों वो इंटरनेट की मदद से ये मालूमात बआसानी हासिल कर सकते हैं। मैं ज़रूरत के वक्त बात करने, पैगाम भेजने, हिसाब किताब करने, अलार्म लगाने और तस्वीरें खींचने के काम आता हूँ। मैं दफ्तरी कामों में मदद देने के साथ साथ इंटरनेट की मदद से लोगों को नित नई मालूमात भी फराहम करता हूँ। लोग मेरी मदद से हवाई जहाज़ों, रेलगाड़ियों और बसों की टिकटें बुक करवाने के अलावा तरह तरह की वीडियो गेम्स भी खेलते हैं। दोस्तों, मैं दूसरों के काम आकर बहुत खुश हूँ क्योंकि असली खुशी तो दूसरों के काम आने में ही पोशीदा है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मेरी ये खुशी कायम रहे तो मुझे इस्तेमाल करते वक्त कुछ बातों का ख्याल रखें। वो ये कि बरकी आलात के करीब जाते वक्त मुझे बंद कर दें। गाड़ी चलाते वक्त मेरा इस्तेमाल ना करें ताकि हादसात से बचा जा सके। मुझे अपने दिल के करीब रखें मगर बाएं तरफ की बजाय दाएं तरफ। बात करते वक्त मुझे कान से दूर रखें ताकि सुनने की सलाहियत मुतासर ना हो। मुझे उम्मीद है कि आप इन बातों का ख्याल रखेंगे ना? हमने सीखा मोबाइल फ़ोन टेलीफोन की जदीद शक्ल है। मोबाइल फ़ोन दौरे हाजिर की एक मुफीद इजाद है। मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल हमेशा एहतियात से करना चाहिए। सबक की पढ़ाई मुकम्मल करने के बाद अब हम सबक की मुकम्मल मश्क लिखना सीखते हैं। दिए हुए अल्फाज के मानी समझें। अल्फाज मानी: पोशीदा, छुपा हुआ, राब्ता, मेल जोल, ताल्लुक़,
अजीज़, प्यारा। जदीद, नया, नई। दिलदादा, आशिक, शैदा। दरकार, ज़रूरी, मतलूब। सबक के मुताबिक दुरुस्त और गलत जवाब की निशानदही रंग भर कर करें। टेलीफोन 1786 में अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने इजाद किया। गलत। इसके बाद हम इस पर कलर करेंगे। मोबाइल फ़ोन टेलीफोन की जदीद शक्ल है। दुरुस्त। मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल सिर्फ बातचीत करने के लिए होता है। गलत। गाड़ी चलाते वक्त मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करना दुरुस्त अमल है। गलत। मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल एहतियात से करना चाहिए। दुरुस्त। सबक के मुताबिक दुरुस्त अल्फाज लिखकर खाली जगह पुर करें। हम डैश फ़ोन को जहाँ चाहें अपने साथ ले जा सकते हैं। हम मोबाइल फ़ोन को जहाँ चाहें अपने साथ ले जा सकते हैं। बरकी डैश के करीब जाते वक्त मोबाइल फ़ोन को बंद कर देना चाहिए। बरकी आलात। के करीब जाते वक्त मोबाइल फ़ोन बंद कर देना चाहिए। बात करते वक्त मोबाइल फ़ोन को डैश से दूर रखना चाहिए। बात करते वक्त मोबाइल फ़ोन को कान से दूर रखना चाहिए। इंटरनेट की मदद से हम नित नई डैश हासिल कर सकते हैं। इंटरनेट की मदद से हम नित नई मालूमात हासिल कर सकते हैं। मोबाइल फ़ोन दूर बैठे लोगों के दरमियान राब्ते का डैश भी है, ज़रिया। भी है। दिए हुए सवालों के जवाब लिखें। सवाल नंबर 1, मोबाइल फ़ोन ईजाद करने की ज़रूरत क्यों महसूस हुई? मोबाइल फ़ोन ईजाद करने की महसूस हुई। ईजाद करने की ज़रूरत
महसूस हुए। सवाल नंबर 2, मोबाइल फ़ोन के कोई से 3 बुनियादी इस्तेमाल बताएं। इसका जवाब है बातचीत करना, मालूमात हासिल करना, तस्वीर, और वीडियोज़ बनाना। गेम्स खेलना। सवाल नंबर 3, आपके ख़याल में टेलीफोन बेहतर है या मोबाइल फ़ोन? वजह बताएं। मेरे ख़याल में मोबाइल फ़ोन बेहतर है। क्योंकि इसको हर जगह बआसानी अपने साथ ले जाया जा सकता है। इसमें इंटरनेट जैसी जदीद सहूलियात मौजूद हैं। आखिरी सवाल है, आप मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल किन मकासद के लिए करते हैं? इसका जवाब है मैं मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल
تعلیمی معلومات حاصل کرنے اپنے گھر والوں اور دوستوں سے رابطے میں رہنے کے لیے کرتے ہوں۔ لفظوں کا کھیل، مثال کے مطابق دیے ہوئے الفاظ کے حروف الگ الگ کریں اور ہر لفظ کے آخری حرف سے معلومات حاصل کرنے کے کسی ذریعے کا نام لکھیں۔ الفاظ، حروف: الفاظ: پیغام، مسائل، خطرناک۔ اب ان الفاظ کے حروف کو ہم علیحدہ علیحدہ لکھتے ہیں۔ مسائل: میم، سین، الف، حمزہ، سرا، لام۔ مسائل: خطرناک، اس کے حروف ہم لکھتے ہیں خے، توئیں، رے، نون، الف، کاف۔ پیغام کا آخری حرف میم ہے۔ میم سے شروع ہونے والے ذرائع کا نام موبائل فون۔ اسی طرح مسائل، اس کا آخری حرف لام ہے، تو لام سے شروع ہونے والے ذرائع کا نام لائبریری۔ خطرناک، اس کا آخری حرف کاف ہے، تو کاف سے شروع ہونے والے ذرائع کا نام کمپیوٹر۔ لفظ ٹکٹ کے حروف ٹے، کاف، ٹے، اسی طرح اجالا، اس کے حروف ہیں الف، جیم، الف، لام، الف، لا۔ اجالا، ٹکٹ کا آخری حرف ٹے ہے، ٹے سے شروع ہونے والا ذرائع کا نام ٹیلی ویژن۔ لفظ اجالا، لام، الف، الف سے شروع ہونے والا ذرائع کا نام انٹرنیٹ۔
اسم ضمیر دیا ہوا پیراگراف غور سے پڑھیں۔ سارا اسکول سے گھر واپس آ رہی تھی۔ سارا سڑک پار کر رہی تھی کہ سارا نے سڑک کے کنارے ایک زخمی فاختہ دیکھی۔ سارا نے فاختہ کو اٹھایا اور اسے گھر لے آئی۔ سارا نے فاختہ کے زخم پر مرہم لگایا جس سے اس کا زخم جلد ہی ٹھیک ہو گیا۔ اوپر دیے ہوئے پیراگراف میں لفظ سارا کی تکرار ہے۔ اب یہ پیراگراف غور سے پڑھیں۔ سارا اسکول سے گھر واپس آ رہی تھی۔ وہ سڑک پار کر رہی تھی کہ اس نے سڑک کے کنارے ایک زخمی فاختہ دیکھی۔ اس نے فاختہ کو اٹھایا اور اسے گھر لے آئی۔ اس نے فاختہ کے زخم پر مرہم لگایا جس سے اس کا زخم جلد ہی ٹھیک ہو گیا۔ اوپر دیے ہوئے دوسرے پیراگراف میں الفاظ وہ اور اس نمایاں کیے گئے ہیں۔ یہ الفاظ سارا کی جگہ استعمال ہوئے ہیں۔ وہ لفظ جو کسی شخص، جگہ یا چیز کے نام کی جگہ استعمال کیا جائے اسم ضمیر کہلاتا ہے، جیسے وہ، انہیں، ہم، تمہارا، اس کا وغیرہ۔ خالی جگہ میں درست اسم ضمیر لکھ کر جملے مکمل کریں۔ ہم، اس، مجھے، وہ، ہمیں، میں۔ ڈیش کے چچا ڈاکٹر ہیں۔ اس کے چچا ڈاکٹر ہیں۔ ڈیش روزانہ اسکول جاتا ہوں۔ میں روزانہ اسکول جاتا ہوں۔ استاد صاحب نے ڈیش شاباش دی۔ استاد صاحب نے مجھے شاباش دی۔ ڈیش دعوت میں گئے۔ ہم دعوت میں گئے۔ ڈیش موبائل کی تصویریں بنانا پسند ہے۔ ہمیں موبائل کی مدد سے تصویریں بنانا پسند ہے۔ ڈیش ایک ذہین لڑکی ہے۔ وہ ایک ذہین لڑکی ہے۔ جملوں کے سامنے دیے ہوئے الفاظ کے درست مترادف لکھ کر جملے مکمل کریں۔ موبائل فون ایک ڈیش ایجاد ہے، فائدہ مند۔ اس کا مترادف ہم لکھیں گے مفید۔ سورج کے نکلتے ہی ہر طرف ڈیش پھیل گیا، روشنی۔ اس کا مترادف اجالا۔ احمد نے اپنی غلطی پر ڈیش ہو کر معافی مانگی، پشیمان، نادم۔ ہمارے اسکول میں کھیل کا ایک ڈیش میدان ہے، وسیع، کھلا۔
میرے موبائل فون کی ڈیش بہت خوبصورت ہے، ساخت، جسامت۔ دی ہوئی عبارت درست تلفظ اور روانی سے پڑھیں اور نیچے پوچھے گئے سوالات کے زبانی جوابات دیں۔ احمد بیٹا، آپ اتنی دیر سے موبائل فون پر کیا کر رہے ہیں؟ امی جان نے احمد کو کچھ دیر سے موبائل فون پر مصروف دیکھ کر پوچھا۔ امی جان، میرا ایک نیا دوست بنا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے کہ میں اسے اپنی اور اپنے گھر والوں کی تصاویر بھیجوں۔ میں فون میں سے اپنی اچھی سی تصویریں تلاش کر رہا تھا تاکہ اسے بھیج سکوں۔ احمد نے جواب دیا۔ یہ سن کر امی جان فوراً چونکیں اور بولیں، کون سا دوست؟ کیا وہ اسکول میں آپ کا ہم جماعت ہے؟ ارے نہیں امی جان، میں روز شام کو کھیلنے کے لیے جس پارک میں جاتا ہوں وہ وہاں میرا دوست بنا تھا، احمد نے بتایا۔ امی جان احمد کے قریب بیٹھیں اور پیار سے اسے سمجھاتے ہوئے بولیں، احمد بیٹا، کبھی بھی کسی انجان شخص کو اپنا دوست نہیں بناتے۔ اپنی اور اپنے گھر والوں کی تصاویر کسی کو نہیں بھیجتے اور نہ ہی ذاتی معلومات دیتے ہیں۔ وہ کیوں امی جان؟ احمد نے حیرانی سے پوچھا۔ کیونکہ کچھ لوگ ان کا غلط استعمال بھی کر سکتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں بے حد مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، امی جان نے پیار سے سمجھایا۔ جی امی جان، میں آئندہ اس بات کا خیال رکھوں گا اور آپ کو بتائے بغیر کوئی ایسا کام نہیں کروں گا، احمد نے وعدہ کرتے ہوئے کہا۔ سوال: احمد کو موبائل فون پر مصروف دیکھ کر امی جان نے کیا پوچھا؟ امی جان نے احمد سے پوچھا، بیٹا اتنی دیر سے موبائل فون پر کیا کر رہے ہو؟ احمد موبائل فون پر کیا کر رہا تھا اور کیوں؟ احمد موبائل فون میں سے اپنی اچھی سی تصویریں تلاش کر رہا تھا تاکہ انہیں اپنے دوست کو بھیج سکے۔ امی جان نے احمد کو کیا نصیحت کی؟ امی جان نے احمد کو کہا، بیٹا کبھی بھی کسی انجان شخص کو اپنا دوست نہیں بناتے، نہ ہی اپنی اور اپنے گھر والوں کی تصاویر کسی کو بھیجتے ہیں اور نہ ہی ذاتی معلومات کسی کو دیتے ہیں۔ اس واقعے سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں اپنی ذاتی معلومات کسی انجان شخص کو نہیں دینی چاہیے، کیونکہ اس سے ہمیں بے حد مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اگر آپ احمد کی جگہ ہوتے تو کیا کرتے اور کیوں؟ اگر میں احمد کی جگہ ہوتا تو میں اپنی تصاویر اور ذاتی معلومات کسی کو نہ دیتا، کیونکہ کچھ لوگ ان کا غلط استعمال کرتے ہیں۔